अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम, इमरान खान के सिपाही ने आज तारीख रकम कर दी है। आज कहने के जो 5 महीने की इनकी जो एफर्ट है ऑलमोस्ट ख़ासकर 9 मई के बाद से लेकर के आज 25 नवंबर तक जो इनकी पूरी कोशिश की गई, बंदे तोड़े गए, इमरान खान साहब की मकबूलियत जो है वो ख़त्म करने के लिए जो है वो कभी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, कभी इंटरव्यूज़ करवाए गए, कभी ख़ावर मनका साहब को सामने लाया गया और कभी हाजरा खान की किताब को जो है वो लाया गया। भी हाल ही में कल हमने इसके ऊपर बात की। नाज़िर काम, वो तमाम चीज़ों के ऊपर जो 5 माह से पाबंदियाँ लगाई गई, जो क्रैकडाउन किए गए, जो तहरीक इंसाफ के लोगों को डराया गया, 250 से ऊपर जो बंदे आईपीपी में शामिल करवाए गए, मतलब इतनी जदोजहद है। ख़ावर मनका की जो है वो गैरत रोल के रख दी, उसको इतना जलीलो ख्वार किया। और हाजरा खान की किताब में आपको पता है कि कितना ज़्यादा गंद जो है वो उसमें घोला गया, उस किताब में घोल के जो है वो लोगों के सामने लाया गया और घोल के उसको लोगों को पिलाने की कोशिश की गई, लेकिन लोगों ने नहीं पिया। ये इतनी एफर्ट के बाद जो है वो तमाम चीज़ें ये रायगा हो गई। मतलब इनकी इतनी मेहनत जो है वो आज शेर अफजल मरवत ने नाज़िर काम ज़ाया कर दी है। और आज शेर अफजल मरवत ने आज मैं चूँकि मैं जो मनाजिर देख रहा था, मैं यहाँ पे नवाज शरीफ साहब का जो जलसा हुआ लाहौर में 21 अक्टूबर वाला, उसमें मैं मौजूद था और मुझे लग रहा था कि ये जलसा और वो वर्कर कन्वेंशन जो है वो इक्वल मुझे जो है वो नज़र आ रहे थे। और दूसरी बात नाज़िर काम, फ़र्क भी आपने रखना है और दूसरा आपने ये भी जहन में रखना। अभी मैं बताता हूँ, ये बड़ी आज खलबली और तमाम चीज़ें जो है बड़ी आज, जैसे मैंने बताया ना, तमाम मेहनत ताकतवरों की ज़ाया हो गई है और नवाज शरीफ साहब को वापस लाना कह लें कि फ्लॉप हो गया। और हमने खबर दी थी नवाज शरीफ साहब दिसंबर के आखिरी हफ्ते में शायद भाग जाएँ। और उसके बाद नाज़िर काम, अब हुआ क्या है, ये तमाम मेहनत जो है वो उनकी आज ज़ाया चली गई है और तमाम जो कोशिशें थी इमरान खान साहब को गिराने की, आज वो नाकाम हो गई हैं। उनके ऊपर पानी फिर गया है। किस तरह पानी फिर गया नाज़िर काम, आज दीर बाला में जो है वो एक वर्किंग कन्वेंशन था जिससे खिताब करना था शेर अफजल मरवत साहब ने। तमाम रुकावटें लगाई गई, पुलिस की जानिब से जो है वो रास्ते रोके गए, सीधी फायरिंग की गई। इसके बावजूद जो है वो, जैसे मैंने बताया कि वो इतना वर्कर कन्वेंशन करने में कामयाब हुए हैं जितना नवाज शरीफ साहब का जलसा था 21 अक्टूबर का लाहौर में। अब हुआ क्या नाज़िर काम, शेर अफजल साहब का ये ट्वीट सुनिएगा, उसके बाद जो है वो इसके ऊपर मजीद बात करते हैं। उन्होंने कहा, दीर बाला हम आ रहे हैं। मालागंज पुलिस और एफसी ने आज दीर बाला तहरीक इंसाफ वर्कर कन्वेंशन बामुकाम साहबा आबाद को सुबह सवेरे से घेरे में लिया हुआ है और जिले के तमाम अंदरूनी रास्तों पर एफसी और पुलिस ने नाकाबंदियां लगाकर नकलो हरकत पर पाबंदी लगाई है। और जिला सवाद, जिला मालाकंड के तमाम वर्करों को दरख्वास्त है कि वो भी सवारी मिले, जो भी सवारी मिले चकदरा इंटरचेंज पर हमारे काफिले में शामिल हो जाए और हम हर हालत में 1:30 बजे तक चकदरा इंटरचेंज पर पहुंचने की कोशिश करें। लोअर दीर और दीर बाला के गयूर अवाम खुद ये फैसला करेंगे वो अपने मेहमानों को वसूल करने के लिए दीगर रास्तों से पहुंचने को किस तरह यकीनी बनाते हैं। पुरअमन कन्वेंशन आज ज़रूर होगा इंशाअल्लाह। नाज़िर काम, ये वो रुकावटें थी और इन रुकावटों को अबूर करने के बाद फिर शेर अफजल मरवत साहब इस कन्वेंशन के बाद ट्वीट करते हैं कि सवात, मालाकंड, दीर और गिरदोनवा में हमें कितना बड़ा जज्बा देखने को मिला। पुलिस की जानिब से सुबह से ही खड़ी की गई शदीद रुकावटों के बावजूद लोग बड़ी तादाद में कन्वेंशन में शिरकत के लिए पहुंचे और ये एक सुनामी की तामीर है, जल्द ही पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लेगी। आपका खेल जल्द ख़त्म होने वाला है। नाज़िर काम, ये 2 ट्वीट से आपको अंदाज़ा लगा लें कि जनाब कितना ज़्यादा जो है वो लोगों को प्रेशराइज किया गया। सीधी गोलियां फायर की गई हैं, लोगों को गोलियां लगी हैं और इसके बावजूद जो है मैंने आपको कंपेयर करके बता दिया, लोग पहुंचे हैं दीर मालाकंड में और कहने के शेर अफजल मरवत ने कमाल कर दिया। शेर अफजल मरवत से मैं अगर अपना आपको बताऊं, यकीन करें, मतलब जब से ये कन्वेंशन शुरू हुए हैं और उससे पहले आपको पता है कि वो टिकटॉक पे थोड़े से शुगरी टाइप हैं, तो मैं उनको इतना ज़्यादा सीरियस नहीं ले रहा था, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। लेकिन शेर अफजल मरवत ने जो वर्कर कन्वेंशन किए हैं या जिस तरह वो एक्टिव हैं या जितने एक्टिव होकर वो काम कर रहे हैं, जितनी दलेरी और बहादुरी के साथ कर रहे हैं,
اور کتنے ہر چیز کے اوپر انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی ٹیم رکھی ہوئی ہے, وہ بذات خود تمام چیزوں کو ٹویٹر ہینڈل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. میں ان کی ایک اور پوسٹ, ایک اور جواب انہوں نے دیا, وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو کہنے کے کمال کر دیا, تمام لوگوں نے گولیاں کھائی ہیں, اور آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ ہمارا میڈیا کی غیرت بھی آپ نے دیکھنی ہے کہ کس قدر مر گئی. یہ چیزیں, گولیاں لگی ہیں لوگوں کو, ورکروں کو, لوگوں کے اوپر. غیر آئینی جو الیکشن کمپین ہے, یہ ہر سیاسی کینڈیڈیٹ کا, سیاسی ورکر کا حق ہے جو کہ نہیں پاکستان میں دیا جا رہا, اور اس کے اوپر ہمارا مین اسٹریم میڈیا خاموش ہے. ہماری جو بنیادی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ خاموش ہیں. اس کے اوپر جناب میری حکومت جو خود یہ تمام چیزیں کروا رہی ہیں, آپ اندازہ لگا رہے ہیں. اور میں یہ بھی سوچ رہا تھا آج کے اس واقعہ کے بعد, یہ چیزیں پہلے بھی ہیں, مطلب کہ آلریڈی خیبر پختونخوا میں یہ کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں بہت مضبوط کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کا جو ایک سرکل ہے بڑا مضبوط ہے, یا پارٹی بڑی مضبوط ہے, یا وہاں سے عمران خان صاحب بہت لیڈ نکالیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں پہلے 2 مسلسل حکومتیں وہ کر چکے ہیں. تو مجھے پہلے سے اور لوگ بھی ان خدشات کے اظہار کریں, لیکن آج کے واقعے کے بعد مجھے اس کے اوپر یقین سا ہو گیا کہ ہو سکتا ہے خیبر پختونخوا میں یہ ویسے ہی الیکشن کو مزید ڈیلے کر دے. یہ میرا تجزیہ ہے آج کے حالات و واقعات کو دیکھ کر کے. تو ناظرین کرام, بڑی تعداد میں لوگ پہنچے, اور کہہ لیں کہ شیر افضل مروت نے کھلبلی مچا دی ہے, نیندیں حرام کہہ لیں, یوں کہہ لیں کہ کر دی ہیں. اور خاص کر نواز شریف صاحب کو کیسے نیند آئے گی, میں یہ بھی سوچ رہا ہوں. مریم نواز کیسے چین سے جو ہے وہ رہیں گی. میں وہ ورڈ یوز نہیں کر رہا, میرے مائنڈ میں جو ورڈز آ رہے ہیں مریم نواز کے لیے, یہ سارا کچھ دیکھنے کے بعد, مطلب کہ اتنی انہوں نے ایفرٹ کی. مریم نواز مطلب بڑی خوش تھی, جو مریم نواز اور نواز شریف صاحب کی خواہش کے اوپر کس طرح عمران خان صاحب کو کچلا گیا ہے, عمران خان صاحب کی مقبولیت کو کچلنے کی کوشش کی, ان کی پارٹی کو توڑا گیا. یہ تمام حربے وسیلے کرنے کے بعد بھی ناظرین کرام وہ صفر ہو گئے. مطلب اتنی ایفرٹ, اتنی پابندیاں, بندے توڑے, انٹرویو, پریس کانفرنسز, کتاب, بشرا بیگم کا سابقہ شوہر, اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کام نہیں آئی. اور آج لوگوں نے وہ کہہ لیں کہ یوں چٹکی میں جو ہے وہ تمام محنت کے اوپر پانی پھیر دیا. تو آپ اندازہ لگائیں کہ شخص نے یا وہ چند لوگوں نے اتنی محنت اور ایفرٹ کی ہو, اور ان کے اوپر جو ہے وہ پانی پھر جائے, تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے اوپر کیا گزری ہوگی. تو ناظرین کرام, یہ بہت بڑی آج پیش رفت ہے, اور بہت بڑا یہ کہہ لیں کہ شیر افضل مروت کا یہ کارنامہ ہے. شیر افضل مروت کی بہت بڑی, عمران خان صاحب کی بہت بڑی کامیابی ہے شیر افضل مروت کے ذریعے یہ جو آج ورکر کنونشن ہوا ہے. اور ورکر کنونشن کیا, وہ میں تو اس کو جلسہ کہوں گا, ورکر کنونشن بھی نہیں کہوں گا. اور جیسے میں نے کہا بھی, 21 اکتوبر والا جو نواز شریف صاحب کا جلسہ ہے اور یہ ورکر کنونشن جو ہے, یہ مجھے ایکول لگے, کیونکہ میں 21 اکتوبر والے جلسے میں بھی موجود تھا. اور پھر یہ بھی چیزیں دیکھنی ہیں کہ 21 اکتوبر میں, یا انہوں نے جو پہلے 1-2 جلسے کیے مریم نواز لوگوں نے, یا جنگیر ترین جو جلسے کر رہا ہے, یا مریم نواز نے جو نون لیگ نے کرنے کی کوشش کی, اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. ادھر پیسہ بہا کے لوگوں کو لایا گیا, پیسہ بہا کے, پیسے والی بوریوں کے منہ کھول کے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا, لوگوں کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھایا گیا, غریب غربا کی غربت کا مذاق اڑا کے ان کو پیسے دے کے جو ہے ان کو لایا گیا. لیکن یہاں پہ لوگ گولیاں کھا رہے ہیں, رکاوٹیں ہیں, تمام چیزیں عبور کر کے, جو لوگ نہ کوئی بریانی کا لالچ ہے, نہ کوئی پیسے کا لالچ ہے, نہ کوئی راشن کا لالچ ہے, نہ جناب یہ ہے کہ میرے کو بچوں کو 2 وقت کی روٹی مل جائے گی, نہ خود کا لالچ ہے کہ مجھے کو روٹی مل جائے گی. مطلب بغیر کسی لالچ کے جو ہے وہ عوام اتنی زیادہ تعداد میں نکلی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو کس طرح چیزوں کو جو ہے وہ لائے گا. دوسری جانب ناظرین کرام, جو الیکٹیبلز والا جو معاملہ تھا نا, اب بات ان سے دور نکل گئی ہے, کیونکہ یہ مائنڈ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم الیکٹیبلز کے ذریعے جو ہے وہ اگلی گورنمنٹ بنا لیں گے, تو وہ بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. کیونکہ الیکٹیبلز اس باری جو ہے وہ میرا خیال عوام نے واڑ کے رکھ دینے, جس طرح آج شیر افضل مروت نے ان کا ساری ایفرٹ اور محنت کا جو انہوں نے کی تھی اس کو واڑ کے رکھ دیا. ناظرین کرام, یہ اب تک کی اپڈیٹ سی. میڈیا میں آپ کو اس طرح خبریں نہیں ملیں گی, سوشل میڈیا پہ ہی ملیں گی اس طرح کا تجزیہ, خبریں جو ہیں وہ. اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا, کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.